بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین جس کے پاس جو ہوتا ہے وہ وہی اگلے کو پیش کرتا ہے ایک شخص نے ایک نیا مکان خریدا جس کے آگے بہت ہی خوبصورت باغیچہ تھا اور اس کے پڑوس کے اندر بھی کچھ لوگ رہائش پذیر تھے پڑوس میں سے کسی نے ایک دن اپنے گھر کا کوڑا اٹھایا اور اس کے دروازے پر ڈال دیا وہ شخص جواب کے اندر کچھ نہ بولا اگلے دن اس نے اپنے گھر سے ایک ٹوکری اٹھائی اس کے اندر خوبصورت پھل ڈالے اور ان پھلوں کو لے کر وہ ان کے دروازے پر پہنچا دروازے پر دستک دی کھولنے والے نے جب دروازہ کھولا تو اس نے وہ پھلوں سے بھری ٹوکری ان کے حوالے کی اور کہا کہ میرے پاس جو تھا وہ آپ کی خدمت میں لے آیا ہوں یعنی میرے پاس یہی خوبصورت پھل موجود تھے اور میں یہ خوبصورت پھل ہی لے کر آپ کی بارگاہ میں آیا ہوں یہی ایک سچے مسلمان کا کردار ہے اسلام ہمیں یہ نہیں سکھاتا کہ تم نے برائی کا بدلہ برائی سے دینا ہے بلکہ قرآن ہمیں اس سے بھی بہترین اخلاق سکھاتا ہے اللہ رب العزت کی ذات نے قرآن مجید فرقان حمید کے اندر ارشاد فرمایا وَلَا تَسْتَوِ اِدْفَعَ الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ كَأَنَّهُ وَلِيٌ <حَمِيمٌ> اللہ رب العزت کی ذات نے ارشاد فرمایا کہ نیکی اور بدی برابر نہیں ہو سکتی برائی کو اس طریقے سے دور کرو جو بہترین ہو پھر دیکھو جس کی اور تمہارے درمیان دشمنی تھی وہ تمہارا قریبی دوست بن جائے گا اللہ اکبر یعنی اگر کوئی تم سے دشمنی کرے تو اس کے ساتھ خیر خائی کا معاملہ کرو اگر کوئی تم پر ظلم کرتا ہے تو بدلے کے اندر اس پر ظلم نہ کرو اگر کوئی تمہارے ساتھ برے اخلاق سے پیش آتا ہے تو مقابلے میں برے اخلاق سے پیش نہ ہو اگر کوئی تمہیں گالی نکالتا ہے تو بدلے میں اسے گالی نہیں دینی اگر کوئی تمہیں برے لقب سے یاد کرتا ہے تو مقابلے میں اسے برے القاب سے نہیں پکارنا یہی اسلام ہمیں درس دیتا ہے اور کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے بھی ہمیں یہی سبق ملتا ہے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کا لمحہ لمحہ ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سفر طائف کو اگر دیکھا جائیں اللہ رب العزت کی ذات کی طرف بلانے کے لیے جب کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طائف کا سفر کیا تو وہاں کے لوگ ماننے کے بجائے الٹا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر پتھر برسانے لگے اتنے پتھر برسائے کہ آپ کی نالین مبارک خون سے بھر گئی حضرت جبرائیل امین علیہ السلام حاضر ہوئے اور عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر آپ حکم فرمائیں تو میں انہیں طیس نیس کر دوں تو کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ جبرائیل ایسا کر دو بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جبرائیل ایسا نہیں کرنا مجھے ان کی نسلوں سے دین کے خیر خواہ نظر آ رہے ہیں یہ اخلاق ہیں کریم آقا صلی اللہ علیہ وََ وسلم کے اور دوسرا واقعہ کریم آقا صلی اللہ علیہ وََ وسلم کی زندگی کا اگر دیکھا جائے مکہ کے وہ لوگ جو آپ صلی اللہ علیہ وََ وسلم کی جان کے دشمن تھے صحابہ کرام پر ظلم کرنے والے تھے جب کریم آقا صلی اللہ علیہ وََ وسلم فاتح مکہ کی صورت میں مکہ کے اندر پہنچے تو کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے مکہ کے لوگ سر جھکائے ہوئے تھے تو کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اِذَا عَبُوا فن تو جاؤ تم سب آزاد ہو کتنا پیارا اخلاق ہے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اس لیے اللہ رب العزت کے ذات نے ارشاد فرمایا و لا نلو کے ناظیم کہ اے محبوب آپ خلق عظیم پر فائز ہیں کیا شان ہے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کہ طاقت ہونے کے باوجود اپنے دشمنوں کو معاف فرما دیا یہی اخلاق محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے معزز ناظرین و سامین اگر ہم بھی کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اخلاق کو اپنائیں غصے کی جگہ صبر کریں بدلے کی جگہ معافی والا معاملہ اپنائیں اور نفرت کی جگہ محبت لے آئیں تو معاشرہ جنت بن سکتا ہے یاد رکھیں جو اپنے پاس سے خیر بانٹتا ہے اللہ اس کے دل میں نور بڑھاتا ہے تو ہمیں اپنے پاس سے اللہ رب العزت کے ذات محبتیں پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ اللہ رب العزت کے ذات دونوں جہانوں میں ہم پر رحم و کرم فرمائے آئیے آج ہم یہ عید کرتے ہیں کہ ہم دوسروں کے لیے وہی پیش کریں گے جو ہمارے پاس ہے اور ہمارے پاس محبت ہونی چاہیے ہمارے پاس اچھے اخلاق ہونے چاہیے ہمارے پاس صبر ہونا چاہیے ہمارے پاس درگزر ہونا چاہیے ہمارے پاس خیر خی والا معاملہ ہونا چاہیے کیونکہ یہی سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وََ وسلم کا پیغام ہے اور ایک سچے مسلمان کو یہی زیب دیتا ہے کہ ایک سچا مسلمان یہی چیزیں اپنائے بھی اور یہی چیزیں آگے لوگوں کے اندر بانٹے بھی تاکہ ایک پرامن اور باوقار معاشرہ تشکیل پائے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت کی ذات ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بولیے گا تاکہ نئے آنے والے لیکچر بھی آپ تک پہنچ سکیں اللہ رب العزت کی ذات عمل کی توفیق عطا فرمائے وآخر الحمد الحمدللہ رب العالمین